بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیس الشدید بسرعتی انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب. پہلوان وہ شخص نہیں جو لوگوں کو بچھاڑ دے، بلکہ پہلوان تو وہ شخص ہے جب اسے غصہ آئے تو اپنے نفس پر قابو رکھے. انسان اپنے آپ کو دوسروں پر فوقیت دیتا ہے اور دوسروں کو کمتر اور حقیر جانتا ہے. اس کا اسی جذبے کا ایک مظاہرہ کشتی میں ہوتا ہے کہ جب جو غالب رہتا ہے اور لوگوں کو پچھاڑ دیتا ہے وہ پہلوان کہلاتا ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلوان اس شخص کو قرار دیا ہے کہ جب غصہ اسے آئے تو وہ اعتدال میں رہے اور اپنے نفس پر قابو رکھے. جو شخص غصے کے وقت اپنے آپ سے باہر ہو جاتا ہے تو وہ کوئی امتیاز نہیں رکھتا، بلکہ وہ تو محض غصے کا پچھاڑا ہوا ہے. جو شخص غصے سے مغلوب ہو جاتا ہے وہ تو غصے کا پچھاڑا ہوا ہوتا ہے، وہ کوئی امتیاز نہیں رکھتا. مثلا اگر کوئی شخص غصے میں آ کر اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے یا پھر غصے میں آ کر کوئی چیزیں توڑ ڈالتا ہے تو وہ وقتی طور پر تو اپنی برتری ظاہر کر لیتا ہے، لیکن اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس کا اپنا ہی نقصان ہوتا ہے. اسی طرح جو بھی کوئی خوشگوار یا ناگوار بات ہوتی ہے وہ تو اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے، اور اللہ جو چاہتا ہے وہ ہماری بہتری کے لیے ہی چاہتا ہے. اور اسی بات کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اگر کوئی دوسرا غلطی کر بیٹھتا ہے تو ہم تیش میں آ جاتے ہیں. ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم بھی تو غلطی کرتے ہیں، ہم بھی تو کسی کی حکم عدولی کرتے ہیں، تو پھر ایک مجرم کا دوسرے مجرم پر غصہ ہونے کا کیا حق ہے. اور حاصل کلام یہ ہے کہ غصے کے وقت برداشت کا ایک لمحہ تمہیں ہزار دفعہ شرمندہ ہونے سے بچا لیتا ہے. شکریہ.